जलसे का बाकायदा आगाज करने जा रहे हैं। بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العلي العظيم. چشم نبی میں ام ابھی ہاں کوئی نہیں چشم نبی میں ام سوائے فاطمہ زہرا کوئی نہیں. توجہ چاہوں گا جماعت فرمائیں. جس جس نے بھی دکھایا ہے بن تے نبی کا دل, ارے جس جس نے بھی دکھایا ہے بن تے نبی کا دل اس کے لیے نجات کا رستہ کوئی نہیں, اس کے لیے نجات کا رستہ کوئی نہیں. خاص طور سے بات کریں, اسلام جی کی چھاؤں میں پا یا ہے پروری, ارے اسلام جی کی چھاؤں میں پا یا ہے پروری, ارے اس کی لہد پدھوپ ہے سایہ کوئی نہیں, ارے اس کی لہد پدھوپ ہے سایہ کوئی نہیں. صدقے میں جی اس کے خلق ہوئے ہیں مہ و نجوم, ارے صدقے میں جی اس کے خلق ہوئے ہیں مہ و نجوم, ارے اس کی لہد پشما جلاتا نہیں کوئی, اس کی لہد پشما جلاتا کوئی نہیں. آخری شعر سماعت فرمائیں, ارے ایک دور تھا کہ کرتے تھے زہرا کو صاف سلام, آج ان کی قبر پر اگر کوئی زیارت بھی پڑتا ہے تو وہاں کے ظالمین جو ہے وہ ہنٹر مارتے کی زیارت نہ پڑے, سلام نہ کرے. ارے ایک دور تھا کہ کرتے تھے زہرا کو سب سلام, اور اب اسی مدینے میں ایسا کوئی نہیں, اور اب اسی مدینے میں ایسا کوئی نہیں. چشم نبی میں ام ابھی ہاں کوئی نہیں. اب میں مولانا رضا عباس صاحب سے گزارش کروں گا, حجت الاسلام مولانا رضا عباس صاحب آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں. سعودی حکومت ہوش میں آؤ, روضوں کو تعمیر کراؤ. سعودی حکومت ہوش میں آؤ, روضوں کو تعمیر کراؤ. دیکھیے آپ حضرات نعرے اتنے بلند لگائیں گے لگے کہ دل سے آواز نکلیے. سعودی حکومت ہوش میں آؤ, روضوں کو تعمیر کراؤ. سعودی حکومت ہوش میں آؤ, روضوں کو تعمیر کراؤ.
سعودی حکومت ہوش میں آؤ، روزوں کو تعمیر کرو، سعودی عرب مردہ آباد، سعودی عرب مردہ آباد، سعودی حکومت مردہ آباد، سعودی حکومت مردہ آباد، سعودی حکومت مردہ آباد، ایک نعرہ حیدر، ایک نعرہ خیبر، رنگ سے باہر کر دیجئے بس، نہیں نہیں کوئی دقت، لوگ آ رہے ہیں نا تو تھوڑا سا السلام علیکم یا فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا، السلام علیکم یا آئمہ بقیع علیہ السلام۔ حضرات، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ یہ احتجاج جو ہے سعودی عرب کی جابر و ظالم حکومت کے خلاف یہاں کے اوپر کیا جا رہا ہے، جیسا کہ آپ حضرات ابھی ہمارے برادر محترم یاسر عباس صاحب سے سن چکے ہیں کہ ہمارا احتجاج کسی کے خلاف نہیں ہے، ہندوستانی حکومت کے خلاف نہیں ہے، یہاں کی پولیس کے خلاف نہیں ہے، ہمارا احتجاج جو ہے سعودی حکومت کی ظالم حکومت کے خلاف ہے اور دنیا کے ان تمام ظالموں کے خلاف ہے کہ جو آل محمد کے چاہنے والوں کے اوپر ظلم ڈھا رہے ہیں۔ دنیا کو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ یہ علی کے چاہنے والے یا آل محمد کے چاہنے والے دنیا میں اکیلے نہیں ہیں، بلکہ ان کی ایک امید ابھی زندہ ہے، منجی عالم بشریت حضرت قائم آل محمد علیہ السلام، ابھی ان کا ظہور باقی ہے، آخرین امید جہان جو ہے جس کی طلب میں پوری دنیا زندگی گزار رہی ہے وہ ابھی آنے والا ہے، اور آنے کے بعد اس دنیا کو اسی طرح سے عدل و انصاف سے بھرے گا جس طرح سے دنیا ظلم و جور سے بھری ہوئی ہے۔ اور ہماری ہندوستانی حکومت سے بھی یہ درخواست ہے، اسے مطالبہ ہے کہ ہم ہندوستان کے جو شیعان علی بن ابی طالب ہیں ان کے ٹوٹے ہوئے دلوں کی آواز کو آل سعود تک پہنچائیں اور دنیا کو یہ بتائیں کہ یہاں کے اوپر بھی آل محمد کے چاہنے والے رہتے ہیں، اور وہ اتنا زیادہ حضرت بی بی فاطمہ زہرا اور آئمہ بقیع کی قبور مطہر کے اوپر جو سایہ نہیں ہے اس کے لیے بے چین ہیں، بے قرار ہیں، جلد سے جلد آل محمد کی جو قبور ہیں ان کے اوپر سائبان کیا جائے، روضے تعمیر کیے جائیں۔ اور یہ دستور نہیں ہے کہ اگر کوئی آدمی کسی ظالم کے خلاف، کسی ظالم حکومت کے خلاف احتجاج بلند کرے تو ہمارے ہندوستان میں یہ بڑا معلوم ہو رہا ہے کہ اس کے احتجاج کو روکا جا رہا ہے، اس کے احتجاج کو ختم کیا جا رہا ہے، بلکہ ہندوستان کی تاریخ یہ رہی ہے کہ ہندوستان ہمیشہ مظلوموں کے ساتھ رہا ہے، ظالموں کے خلاف رہا ہے۔ نعرہ سلوات، میں مولانا سفلان عبدی صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ آئیں اور جنت البقیع میں جو واقعات پیش آئے ہیں اس کے اوپر اپنے تاثرات کا خیال۔ سعودی حکومت، سعودی حکومت، شالے سعود، شالے سعود، پاکستان، آتنکواد۔ حضرات، جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں یہ جو احتجاج ہو رہا ہے یہ تمام علماء اور آخری سے آپ سنتے چلے آ رہے ہیں کہ یہ احتجاج سعودی گورنمنٹ کے خلاف ہو رہا ہے، کیونکہ 1926 میں شہزادی علویہ جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے روضے کے اوپر انہوں نے جو ظلم کیا وہ ظلم 1400 سال سے ہم لوگوں پر ہو رہا ہے، اور ہم احتجاج کر رہے ہیں پر امن طریقے سے، یہاں پہ کوئی ایسا ماحول نہیں ہے کہ کوئی شر پسند عناصر ہو اور وہ یہاں ہنگامہ کرے، تو ہم یہ اپنا احتجاج درج کر رہے ہیں اپنی گورنمنٹ کے سامنے، سعودی عرب کے خلاف، پاکستان کے خلاف، دہشت گردی کے خلاف، آتنکواد کے خلاف۔ ایک نعرہ سلوات۔ جو حضرات پیچھے تشریف فرما ان سے دستبستہ گزارش ہے کہ سامنے تشریف لے آئیں۔ اب میں گزارش کروں گا
مولانا غلام حسین صدر صاحب سے کہ تشریف لائیں اور اس سلسلے میں اپنے خیالات کا اظہار کریں. ایک نعرہ ہے حیدر یالے, آتنکواد مردہ آباد, آتنکواد مردہ آباد, آتنکواد مردہ آباد, سعودی حکومت مردہ آباد, سعودی حکومت مردہ آباد, پاکستان مردہ آباد, پاکستان مردہ آباد. ایک نعرہ ہے حیدر یالے. معزز حاضرین, السلام علیکم. وعلیکم السلام. آج شوال کی آٹھویں تاریخ ہے, یعنی عید کے مہینے کی آٹھویں تاریخ. یہ تاریخ جب بھی آتی ہے تو ہم شیعان حیدر کرال کو رولاتی ہے, اس لیے کہ آج سے 84 سال پہلے سعودی عرب کی شاہ سعود کی حکومت نے آج ہی کی تاریخ میں پیغمبر اسلام, پرافٹ آف اسلام محمد صاحب کی اکلوتی بیٹی جناب فاطمہ کے قبر پر بنی ہوئی عمارت جسے روضہ کہتے ہیں گرا دیا, ڈھا دیا. یہ سارے کام عداوت اہل بیت میں کیے گئے. ہم اس کے خلاف احتجاج اس وقت سے آج تک درج کراتے چلے آ رہے ہیں, اور یہ ہمارے احتجاج کی آواز اس وقت تک جاری اور ساری رہے گی کہ جب تک ہم کو یہ پرمیشن نہ مل جائے کہ ہم وہاں جائیں اور اپنے ہاتھوں سے ان مقدس روضوں کی تعمیر میں حصہ لیں جہاں اسلام کی عظیم ترین شخصیتیں دفن ہیں. بقیع کا قبرستان جس میں بی بی زہرا کی قبر مبارک ہے, بقیع کا قبرستان جس میں ہمارے دوسرے امام امام حسن علیہ السلام کی قبر مطہر ہے, جہاں ہمارے چوتھے امام امام زین العابدین علیہ السلام کی قبر مطہر ہے, پانچویں امام امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر مطہر ہے, چھٹے امام امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر مطہر ہے, اس کے علاوہ رسول کے چچا عباس ابن عبد المطلب بھی وہیں دفن ہیں, جناب عباس کی والدہ بی بی ام البنین بھی وہیں دفن ہیں, خاندان رسالت کے اور دیگر افراد وہاں دفن ہیں, اصحاب رسول بہت سے وہاں دفن ہیں. وہ قبر کے جہاں مزارات تھے, جہاں روزے تھے, آج اس قبر کے نشانات کو مٹانے کی پوری کوشش کی گئی, پوری طرح سے اسے مسمار کیا گیا. بہرحال تم قبروں کے نشان ظاہری طور پر مٹا سکتے ہو, لیکن جو نقوش ہمارے دل میں ہیں ان نقوش کو کوئی نہیں مٹا سکتا. آج کا یہ احتجاج اسی ظالم سعودی حکومت کے خلاف کئی سال سے ہو رہا ہے, آج بھی اسی احتجاج کو کرنے کے لیے, پروٹیسٹ کو ظاہر کرنے کے لیے ہم لوگ یہاں جمع ہوئے. نہ جانے حکومت یو پی کی گورنمنٹ اور ایڈمنسٹریشن کو کیا غلط فہمی ہو گئی کہ انہوں نے اس احتجاج کو روکنے کی کوشش کی, ہمارے اسٹیج کو ہٹا دیا. یہاں جو مومنین کو بسیں لاتی تھی ان بسوں کو پابند کر دیا کہ مومنین کو نہ لایا جا سکے. محلے محلے بسیں نہیں پہنچی, مگر اتنی تعداد میں جو لوگ آئے ہیں یہ صرف اس بات کا ثبوت دے رہے ہیں کہ ہم غلامان اہل بیت ہیں, جناب زہرا کے در کے فقیر ہیں, ہم سواریوں کے محتاج نہیں ہیں. ہم اس قوم سے تعلق رکھتے ہیں کہ اگر ہاتھ پیر بھی کاٹ دیے جائیں تو ہم اپنے آپ کو گھسیٹتے ہوئے ان جگہوں پر پہنچیں گے کہ جہاں ہماری آواز سنی جائے اور ہم اپنے احتجاج کو درج کر سکیں. بہرحال کیوں ایسا ہوا یہ ہم نہیں بتا سکتے, لیکن ہم حکومت کے کانوں تک یہ بات پہنچانا ضروری سمجھتے ہیں کہ جن کے اشارے پر اس احتجاج کو روکنے کی کوشش کی گئی, جس ووٹ کی پالیسی کے تحت یا کسی کے بھی تحت کسی کی بات کو سنا جا رہا ہے, ہماری بات کو انکار کیا جا رہا ہے, اس بات کے ثبوت ہیں, پختہ ثبوت ہیں کہ آج حکومت جن لوگوں کی باتیں سن رہی ہیں ان کا کوئی نہ کوئی تار کہیں نہ کہیں سے آتنکواد سے جڑا ہوا ہے. آج پوری دنیا میں اگر آپ آتنکواد کی تاریخ پر نظر ڈالیں تو آتنکواد کا نام اس وقت سے اٹھ بھر کر بہت زیادہ سامنے آ رہا ہے جب سے لادین کا نام آیا. لادین وہ شخص ہے کہ جو سعودی عرب کا رہنے والا ہے. لادین کی فکر وہی تھی کہ جو موجودہ سعودی گورنمنٹ کی فکر تھی. اس کی ایک فکر ہے کہ ساری دنیا میں صرف سعودی حکومت کا راج ہو. یہ ہر ملک میں آتنکواد کرنا چاہتے ہیں,
ہر دیش کی سرکار کو اکھاڑنا چاہتے ہیں. اب جو سعودی عرب کی فکر کو جو مدرسے پروان چڑھا رہے ہیں جہاں ان کا پیسہ لگ رہا ہے, حکومت اگر ان کی باتوں کو سنے تو بڑی حیرت کی بات ہے کہ آپ آتنکوادیوں کی بات سنتے ہیں مظلوموں کی بات نہیں سنتے ہیں. آپ آتنکوادیوں کے کہنے سے مظلوموں پہ ظلم کرتے ہیں. ہم اس بات کا دکھ بھی محسوس کرتے ہیں اور ہمیں افسوس بھی ہوتا ہے کہ جو ہمارے بھائی ہیں ہمارے دیش کے لوگ ہیں اس نازک حالات میں ہیں کہ پاکستان سے مسلسل آتنکواد کشمیر کے ذریعے اور سرحدوں کے ذریعے ہمارے دیش میں داخل ہو رہا ہے. ہم بجائے چوکنے کے جو لوگ آتنکوادیوں کو پروان چڑھاتے ہیں ان کی پرورش کرنے کی کوشش کرتے ہیں, ان کی بات سننے کی کوشش کرتے ہیں. اس بات کو آج نہیں تو کل ہماری حکومت کو محسوس کرنا پڑے گا. یہ ایڈمنسٹریشن کے لوگ اگر آج ہمارے احتجاج کو روک رہے ہیں کل وہ دن دور نہیں کہ جب ان کی آتنکوادی فکر آپ کو شہر میں خون کی ہولی دیکھنے پر مجبور ہونا پڑے گا. وہ کہیں بم کے دھماکے کریں گے, کہیں بے گناہوں کو قتل کریں گے. ابھی موقع ہے, آپ جاگیے, آپ چونکیے اور محسوس کیجئے کہ کون سچا دیش بھکت ہے اور کہاں آتنکواد کے جراثیم پائے جا رہے ہیں. الحمدللہ ہم شیعان حیدر کرار جب سے ہندوستان میں ہم نے قدم رکھا ہم ہندوستان کے وفادار تھے وفادار ہیں. دیکھیے کچھ لوگ ایک بس کی صورت میں کسی طرح سے آئے ہیں, ہم ان کا استقبال کرتے ہیں. ایک نعرہ حیدری سے ان کا استقبال کیجئے. بس میں اپنی بات کو مکمل کر رہا ہوں. مجھے صرف یہ میسج دینا ہے حکومت تک ایڈمنسٹریشن تک کہ آپ ان کو قطعی کسی صورت سپورٹ نہ کریں جہاں سے دہشت گردی کا خطرہ ہو, جہاں سے ٹیررزم کا خطرہ ہو. آپ کو ان کو سپورٹ کرنا چاہیے کہ جو کل بھی ٹیررزم کے مخالف تھے آج بھی ٹیررزم کے مخالف ہیں. اس لیے کہ دنیا میں ہم واحد وہ قوم ہیں کہ جو سب سے پہلے آتنکواد کے نشانے پہ آئے. آج 21ویں صدی میں ہم داخل ہو گئے. شور اٹھ رہا ہے کہ ہر طرف آتنکواد ہے. کبھی یہ غور کیا آپ نے کہ اس آتنکواد کا پہلا نشانہ کون ہے؟ اس آتنکواد کا پہلا نشانہ ہم بنائے گئے. رسول اللہ کی جیسے ہی آنکھ بند ہوئی آتنکواد نے بی بی فاطمہ کا گھر جلایا, جیسے ہی رسول اللہ کی آنکھ بند ہوئی آتنکوادیوں نے حضرت علی کے گلے میں رسی ڈالی. وہ بھی آتنکوادی تھے جو کربلا میں امام حسین کو قتل کر رہے تھے, وہ بھی آتنکوادی تھے جو امام حسن کے جنازے پر تیر چلا رہے تھے. آپ غور کیجئے کہ آتنکواد کا سلسلہ کہاں سے کہاں تک پہنچا. ہمیں دنیا سے شکوا ہے کہ آج تمہیں سمجھ میں آیا کہ کون آتنکوادی ہے, کون لوگ آتنکواد پھیلا رہے ہیں. ہم 14 صدیوں سے چیخ رہے ہیں کہ ہم مظلوم ہیں, ہم آتنکواد کا شکار ہیں. لیکن ہم نے اس آتنکواد میں بھی اپنے جوش کو نہیں کھویا, اپنی فکر کو نہیں کھویا. کل بھی ہم حسین کے صدقے میں زندہ تھے, آج بھی ہم حسین کے صدقے میں زندہ ہیں. ہم تو وہ ہیں کہ جو یزید کے دور میں زندہ رہے تو یزیدیوں کے دور میں ہمیں جینے میں کوئی مشکل نہیں ہے. ہم نے یزیدی حکومت کا تختہ الٹ دیا, ہم نے یزیدی رات کو مسمار کر دیا. اگر تھوڑے سے یزیدی آپ حضرات بارش میں کھڑے رہیں کیونکہ جناب معصوم کونین کی قبر دھوپ میں بے سائبان ہے, بارش ہوتی ہے تب بھی کوئی سایہ نہیں. ہم پروٹیسٹ کرنے آئے ہیں, لہذا ہم اپنے پورے عزم و ہمت کے ساتھ اسی طرح بھیگتے ہوئے اپنے احتجاج کی صدا کو جاری رکھیں گے. بس میں نے اپنی گفتگو تمام کی اس دعا کے ساتھ کہ امام عصر کے صدقے میں پروردگار وہ دن جلد سے جلد لائے کہ جب بقیع کے روضے تعمیر ہوں, شام میں جو آتنکواد پنپ رہا